نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جب آپ ناخن کاٹیں گے تو آپ کہاں سے شروع کریں گے؟ بائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ کے ناخن پہلے تراشیں گے، اور تراشتے ہوئے سب سے پہلے شہادت کی انگلی، کیونکہ شہادت کی انگلی یہ سب سے افضل ہے، تو آپ سب سے پہلے کیا کریں؟ دائیں ہاتھ سے شروع کریں اور دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی سے شروع کریں، اور پھر اس کے بعد اس کے ساتھ اور اس کے ساتھ. اس کے بعد کوئی ترتیب ہمیں بتائی نہیں گئی. اور اگر آپ چھنگلیاں سے شروع کرنا چاہیں تب بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ چونکہ یہ انگلی افضل ہے تو اس کا حق پہلے ہے، کیونکہ شہادت دیتی اشہد اللہ الہ الا اللہ. تو جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دیتا ہے وہ اس سے افضل ہے جو نہیں دیتا. یہ بھی یاد رکھیے کہ ناخن کاٹنے کے لیے جمعہ کا دن خاص نہیں ہے. ہاں، جمعہ کے دن آپ نہاتے ہیں، صفائی ستھرائی کرتے ہیں، تو ایک ٹائم ٹیبل بنانے کی غرض سے یا اپنی ایک روٹین سیٹ کرنے کی وجہ سے کہ ایوری فرائیڈے یا ایون ایوری سنڈے بھی، جس دن آپ فارغ ہوتے ہیں، آپ اپنا ناشتہ کر کے، ضروری کام کر کے، پھر اس کے بعد آپ اپنی پرسنل ہائیجین، پرسنل ٹرمنگ اور صفائی ستھرائی، کیونکہ کچھ لوگوں کے چہرے پہ بال آ جاتے ہیں، ٹھوڑی پہ آ جاتے ہیں، مونچھیں آ جاتی ہیں، کچھ لوگوں کو جوئیں پڑ جاتی ہیں، پاؤں کے پیڈیکیور کی ضرورت ہوتی ہے، پاؤں کے ناخن کاٹنے کی ضرورت ہوتی ہے، تو روزانہ کے رش میں یہ کام نہیں ہو پاتے. تو آپ کے لیے اگر جمعہ کا دن سوٹیبل ہے تو جمعہ کا رکھ لیں، سیٹرڈے ہے تو سیٹرڈے کر لیں، سنڈے ہے تو سنڈے کر لیں، لیکن ہفتے کا ایک دن اپنی ذات کے لیے مخصوص کریں. تو اس سے آپ اگلی نہیں لگیں گے. اگلی کا مطلب آتا ان کلین اور ان ہائیجینک، یعنی گندے گندے نہیں لگیں گے، بلکہ کیا ہوں گے؟ صاف ستھرے لگیں گے، فریش لگیں گے. لیکن اس میں انسان کو اتنا آگے نہیں بڑھ جانا چاہیے کہ اتنی دیر اپنے میک اپ اور ان چیزوں کو لگا دے کہ باقی فرائض متاثر ہوں. لیکن کسی بھی صورت میں جو فطرت سے متعلق امور ہیں ان کی متعلق لاپرواہی نہیں برتنی چاہیے. اسی طرح جیسے ابن عمر کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ منتھلی اپنے باقی جو زائد بال تھے وہ صاف کرتے تھے، اس کا بھی ایک اسکیجول بنا لیں. جب انسان کے پاس ایک اسکیجول ہوتا ہے نا تو پھر چیزیں مس نہیں ہوتی. زندگی کو خوبصورتی سے گزاریے، ایک ترتیب سے گزاریے، ترتیب میں بڑی خوبصورتی ہوتی ہے.